बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उमर फ़ारूक और हमारा चैनल द लाइट ऑफ ट्रुथ में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज काफ़ी दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूं। कुछ तबीयत भी ठीक नहीं थी लेकिन फिर भी वीडियो बना रहा हूं। तो आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो हमारी गुज़िश्ता टॉपिक जिसका नाम हमने रखा था द स्टोरी ऑफ बाइबल, इसका पार्ट नंबर 3 होगा जिसका नाम है तौरात का तारुफ़ और तारीख़ी वाक़यात। तो नाज़रीन, हमारी जो गुज़िश्ता 2 इसके पार्ट हैं उसका लिंक आपको ऊपर आई आइकन में मिल जाएगा और आपको शो भी हो रहा होगा। तो अपनी वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं आप अहबाब से गुजारिश करता हूं कि जो अहबाब हमारे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो पहले लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड की जाए यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो नाज़रीन, अपना और आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बग़ैर अपनी वीडियो की तरफ आता हूँ जो कि आज का हमारा टॉपिक है कि तौरात का तारुफ़ और तारीख़ी वाक़यात। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि तौरात या तौरात अबरानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है कानून। कुरानी इस्तिलाह में तौरात से मुराद वो किताब है जो अबरानी ज़बान में बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोहे तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल फरमाई थी। अब हम ये देखते हैं कि जो हमारी मुरव्वजा या मौजूदा तौरात है उसका क्या तारुफ़ है। तो नाज़रीन, यहूद के बुनियादी मजहबी लिटरेचर को बाइबल कहा जाता है। ये एक दरअसल यूनानी लफ्ज़ बिबलिया जिसके मानी है किताब से माखूज़ है। इसे उर्दू में अहदनामा कदीम या पुराना अहदनामा कहते हैं। इंग्लिश में इसको ओल्ड टेस्टामेंट कहते हैं। अरबी में इसको अहद अतीक कहते हैं। नाज़रीन, ये बाइबल एक किताब का नाम नहीं है बल्कि ये किताब 39 किताबों का मजमुआ है। ये किताब 3 हिस्सों में मुनक़सिम है। इसका पहला हिस्सा तौरात जिसमें 5 किताबें हैं और 187 अबवाब पर मुश्तमिल है। इस ख़ास हिस्से को यहूदी इल्हामी किताब समझते हैं और इसे तौरात का नाम देते हैं। तौरात ज़बान का लफ्ज़ है, इसके मानी है तालीम, कानून, और इसको अरबी में तौरात कहा जाता है और इसको अंग्रेज़ी में तौरा कहा जाता है। इसका दूसरा हिस्सा सहाइफ़ अंबिया जिसमें अंबिया अलैहिस्सलाम से मौसूम सहाइफ़ और बनी इसराइल की तारीख़ी वाक़यात हैं। ये हिस्सा 22 किताबों पर मुश्तमिल है। इस किताब का तीसरा हिस्सा ज़्यादातर मजहबी अदबी तहरीरों पर मुश्तमिल है। इसमें 12 किताबें हैं। तो नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो है वो तौरात के मुतल्लिक़ है, इसलिए हम तौरात की किताबों का मुख्तसर तारुफ़ पेश करते हैं। नाज़रीन, तौरात की पहली किताब का जो नाम है वो है पैदाइश। ये किताब 50 अबवाब पर मुश्तमिल है। इस किताब में ज़मीन व आसमान की तख्लीक से लेकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वफ़ात तक के अहवाल बयान किए गए हैं। नाज़रीन, तौरात में दूसरी जो किताब है इसका नाम है खुरूज। ये किताब 40 अबवाब पर मुश्तमिल है। इस किताब में फ़िरऔन, मूसा अलैहिस्सलाम की तख्त नशीनी और बनी इसराइल को इज़ार रसानी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत का मिलना, फ़िरऔन के सामने मुअज़्ज़ात का ज़हूर और फ़िरऔन का इनकार, फ़िरऔन का लश्करियों समेत बहर कल्ज़म में गरक होना और बनी इसराइल का सहराए सीना में खैर से पहुँचना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कोहे तूर पर जाना और बाज़ अहकामात इसमें मज़कूर हैं। नाज़रीन, तौरात की जो तीसरी किताब है इसका नाम है अहबार। यह किताब 27 अबवाब पर मुश्तमिल है और इस किताब में फ़िकी अहकाम मज़कूर हैं। नाज़रीन, तौरात की जो चौथी किताब है इसका नाम है गिनती। ये किताब 36 अबवाब पर मुश्तमिल है। इस किताब में बनी इसराइल के 12 कबीलों की तकसीम, इनकी मरदमशुमारी, आपकी बहन मरियम की वफ़ात, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की वफ़ात, आपको आपकी मौत के करीब का इल्म, हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाना, बालम बिल औरा की नाफरमानी और इसका मकतूल और बाज़ गज़वात का बयान है। नाज़रीन, तौरात की 5वीं और आखिरी किताब का नाम इस्तिस्ना है। ये किताब 34 अबवाब पर मुश्तमिल है। इस किताब में वो अहकाम मज़कूर हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम पर मोआब की सरज़मीन पर नाजिल हुए थे। आपकी वफ़ात तक पेश आने वाले वाक़यात भी इसी किताब में मज़कूर हैं। नाज़रीन, अब हम ये बात करते हैं
کہ کیا موسیٰ علیہ السلام کے دور میں تورات کی کیا کیفیت تھی۔ تو ناظرین، آپ لوگ جانتے ہیں کہ زمانے قدیم میں تحریر قلم و کرتاس وجود میں نہیں آئی تھی، بلکہ لوہا، پیتل، پتھر، لکڑی پر نقوش کندہ کیے جاتے تھے اور وہی تحریر کہلاتی تھی۔ روئی اور ریشم سے وجود میں آنے والا کاغذ 8ویں صدی میں ایجاد ہوا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی تورات پتھر یا لکڑی کے تختوں پر منقوش تھی۔ تورات اسی نقش شدہ کیفیت میں نازل ہوئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ان پر نقش فرمائی تھی۔ یہ دونوں باتوں میں احتمال ہے، جو کہ مفسرین نے قرآن پاک کی سورۃ اعراف آیت نمبر 145 کی تفسیر میں لکھا ہے۔ پتھر اور لکڑی کی یہ تختیاں انتہائی قیمتی ہوتی تھیں، اس لیے آپ علیہ السلام نے لکڑی کا ایک صندوق بنوایا، اسی ایک نسخے کو اس میں محفوظ رکھا اور ہر کسی کو براہ راست اس سے استفادے کی اجازت نہیں تھی۔ تورات کے حفظ کے رواج کا بھی کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی سرکش طبیعت سے واقف تھے، اس لیے انہوں نے اور ان کو بار بار تورات کی تحریف کا خدشہ بھی لگا رہتا تھا، جو کہ آپ کو موجودہ تورات کی کتاب استثناء میں موجود ہے۔ لکھا ہے تورات کی کتاب استثناء باب نمبر 31 آیت نمبر 24، 25 اور 26 میں کہ جب حضرت موسیٰ نے ان شریعت کی باتوں کو ایک کتاب میں لکھ چکا اور وہ ختم ہو گئی، تو موسیٰ نے لاویوں سے جو خداوند کے عہد کے صندوق کو اٹھایا کرتے تھے کہا کہ وہ اس شریعت کی کتاب کو لے کر خداوند اپنے خدا کے صندوق کے پاس رکھ دو تاکہ تیرے برخلاف گواہ رہے، کیونکہ میں تیری بغاوت اور سرکشی کو جانتا ہوں۔ دیکھو ابھی تو میرے جیتے جی خداوند سے بغاوت کرتے ہو، میرے مرنے کے بعد کتنا زیادہ کرو گے۔ ان حالات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تورات کی پیشگی حفاظت کی 2 وصیتیں فرمائی، یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام نے تورات کی حفاظت کے لیے 2 وصیتیں فرمائی۔ ان میں سے پہلی وصیت جو تھی وہ یہ تھی کہ ہر 7 سال کے آخر میں جب اسرائیلی جمع ہوں تو تورات کو پڑھ کر سنایا جائے۔ دوسری، ہر اسرائیلی بادشاہ اس کی ایک نقل اتروا کر اپنے پاس رکھے اور اس کو پڑھتا رہے۔ ناظرین، اب ہم ان دونوں وصیتوں کو تورات کی کتاب استثناء کے باب نمبر 31 اور اس کی آیت نمبر 9 تا 13 میں دیکھتے ہیں۔ لکھا ہے، اس صندوق میں تورات رکھ کر اسے بنی لاوی اور اسرائیل کے تمام بزرگوں کے سپرد کیا، اور انہیں یہ حکم بھی ارشاد فرمایا کہ ہر 7 سال کے آخر میں جب اسرائیلی جمع ہوں تو ان کو تورات پڑھ کر سنانا۔ دوسری وصیت کے متعلق تورات کی کتاب استثناء اس کا باب نمبر 17 اور اس کا فقرہ نمبر 18 اور 19 میں لکھا ہے، اور جب وہ تخت پر جلوس کرے تو اس کی شریعت کی جو لاوی کاہنوں کے پاس ہے ایک نقل اپنے لیے کتاب میں اتار لے اور اسے پاس رکھے اور اپنی ساری عمر اسے پڑھا کرے، تاکہ وہ خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا اور اس شریعت اور آئین کی سب باتوں پر عمل کرنا سیکھے۔ ناظرین، یہودیوں نے موسیٰ علیہ السلام کی دونوں وصیتوں کے ساتھ وہی افسوسناک سلوک کیا جس کا اندیشہ اس ضدی اور ہٹ درم قوم سے موسیٰ علیہ السلام کو ہو چکا تھا۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کے خلیفہ حضرت یوشع علیہ السلام نے اپنی زندگی میں اسے دوبارہ پڑھ کر قوم کو سنایا، لیکن اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد تک پڑھے جانے کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، اور نہ ہی کسی بادشاہ نے دوسرا نسخہ نقل کروا کر اپنے پاس رکھنے کا کوئی ثبوت ملتا ہے۔ اب ناظرین، ہم اس طرف آتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد تورات کا کیا حشر ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد زمانہ خلافت حضرت یوشع بن نون کے ہاتھ میں آئی۔ آپ 31 سال تک بنی اسرائیل کے منتظم اور مدبر رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وصیت کے مطابق اسرائیلی اجتماع کو 2 بار تورات پڑھ کر بھی سنائی۔ آپ کی وفات کے بعد زمانہ خلافت حضرت ہارون علیہ السلام کے پوتے حضرت فیخاس بن الیازر بن ہارون کے ہاتھ میں آئی، جنہوں نے 25 سال تک قوم کی قیادت فرمائی اور انہیں شریعت پر کاربند رکھا۔ اس تمام عرصے میں تورات کا صرف ایک ہی نسخہ تھا جو پہلے حضرت یوشع کے پاس تھا اور پھر حضرت فیحاس کے پاس رہا، جو کہ یہودیوں کے کاہن اعظم تھے۔ تورات سنبھالنے کا اعزاز اسی خاندان کے پاس تھا۔ عوام کو براہ راست دیکھ کر پڑھنے کی اجازت نہیں تھی۔ حضرت یوشع کے بعد تورات کی 7 سالہ اجتماعی سماعت بھی موقوف ہو گئی۔ حضرت فیحاس کی وفات کے بعد اقتدار کی باغ ڈور سور سیدہ نامی ایک اسرائیلی کے پاس آئی۔ یہ پہلا اسرائیلی شخص تھا
جس نے اعلانیہ بت پرستی اختیار کی اور ارتداد اپنایا۔ اسی کے عہد اقتدار میں پہلی مرتبہ بنی اسرائیل نے اجتماعی طور پر بت پرستی اختیار کی اور وہ سب مرتد ہو گئے۔ اس کے عہد سے لے کر حضرت طالوت علیہ السلام کے عہد تک کم و بیش 550 سال کا عرصہ ہے۔ بنی اسرائیل نے 7 مرتبہ اجتماعی ارتداد اختیار کیا۔ مختلف ادوار میں کیے گئے ارتداد کی مجموعی مدت کم و بیش 114 سال ہے، جس کی پوری تفصیل علامہ ابن حزم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الملل والنحل میں بیان کی گئی ہے۔ ارتداد کا پہلا دورانیہ 8 سال، دوسرا دورانیہ 18 سال، تیسرا دورانیہ 20 سال، چوتھا دورانیہ 7 سال، پانچواں دورانیہ 3 سال، چھٹا دورانیہ 18 سال اور ساتواں دورانیہ 40 سال تک رہا۔ ناظرین، سوچنے کا مقام یہ ہے کہ جو لوگ چھوٹے سے شہر میں قیام پذیر ہوں اور ان کے دین کے پیروکار اس شہر کے علاوہ کہیں نہ پائے جاتے ہوں، 550 سال تک انہوں نے تورات کی سماعت صرف اپنے کانوں سے سنی ہو اور اس کے حفظ کا کوئی رواج نہ ہو، نہ ہی اس کی کوئی درس و تدریس کا اہتمام ہو، پھر 125 سال تک پوری قوم کفر کی گھٹا توپ اندھیروں میں بھٹکتی رہی ہو، اس صورتحال کے بعد بھی تورات کے محفوظ ہونے کا تصور کیسے کیا جا سکتا ہے؟ تو یہ تو ناظرین ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو آپ ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارا جو چینل ہے اس کو ضرور سبسکرائب کریں، اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں۔ سبسکرائب کرنے کے لیے آپ کے سامنے یہ ایک نشان آ کے اس کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری جو اس کی گزشتہ ویڈیو ہے وہ بھی آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔